السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين، آج میں آپ کے سامنے حفاظت کے لیے، جادو سے حفاظت کے لیے عمل لے کر آیا ہوں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی اس طرح حفاظت کرے جس طرح وہ اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتا ہے، اپنے اولیاء کی، اپنے انبیاء کی، خاص بندوں کی، تو پھر آئیں میں آپ کے سامنے وہ دعا رکھتا ہوں. آپ وہ رات کو صرف ایک بار پڑھ کے سو جایا کریں، آپ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے گا. وہ دعا کیا ہے؟ بسمک ربی وذات جنبی وبک ارفع. اے میرے اللہ، میں تیرے نام کے ساتھ اپنے پہلو کو رکھ رہا ہوں اور تیرے نام کے ساتھ میں سے اٹھاؤں گا. بسمک ربی وذات جنبی وبک ارفع. انمسکت نفسی، اگر تو میری روح کو روک لے تو فرحمہا، تو میرے اوپر رحم کرنا. وَإِنْ أَرْسَلْتَهَا، اگر تو اسے چھوڑ دے یعنی مجھے صبح اٹھا دے، فَحْفَظْهَا بِمَا تَحْفَظُ بِهِ عِبَادَكَ الصَّالِحِينَ، تو اللہ میرے جسم کی، میری روح کی اس طرح حفاظت کرنا جس طرح تو اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتا ہے. تو ناظرین، یہ والی دعا جو شخص رات کو پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ پوری زندگی اس بندے کو جادو سے، جنات سے اور بندش سے، رکاوٹوں سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے گا. پورے یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ اس کو پڑھا کریں. اور دعا آپ کے سامنے آ بھی گئی تھی، اب اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم ہمیں اس پہ عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. ناظرین، ہر رات پڑھیں، صرف ایک بار پڑھیں سونے سے پہلے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے.